बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एज ए डिफेंस काउंसिल एक क्रिमिनल ट्रायल में जब आप क्रॉस एग्जामिनेशन ऐसे गवाहान के ऊपर कर रहे होते हैं जो कि एफआईआर की रजिस्ट्रेशन से मुतल्लिका होते हैं, तो हमेशा याद रखिएगा पहली बात कि क्या एफआईआर के अंदराज के अंदर किसी किस्म की गैर मामूली ताख़ीर है। डिले इन रजिस्ट्रेशन ऑफ एफआईआर को मद्देनज़र रखना है आपने पहली चीज़ क्रॉस पे जाने से पहले। दूसरी बात जहन में रखिएगा कि डिले के साथ साथ ये बात भी जहन में रखनी है कि क्या रजिस्ट्रेशन ऑफ एफआईआर में नाकाबिले यकीन हद तक कोई जल्दी तो नहीं दिखाई दी गई। मसलन थाने में और वकूआ की साइट जो है वहाँ पर अगर 10 किलोमीटर का फासला था और एफआईआर 3 मिनट बाद या 5 मिनट बाद का टाइम है, तो इट मीन के गैर मामूली जल्दी है, इसमें नाकाबिले यकीन हद तक जल्दी है। उसके बाद क्या एफआईआर के अंदर जाए वकूआ, तारीख वकूआ और वक्त वकूआ बयान किया गया है, उस चीज़ को मद्देनज़र रखना है क्रॉस एग्जामिनेशन में बतौर डिफेंस काउंसिल जाने से पहले। उसके बाद क्या एफआईआर के अंदर किसी मुल्ज़म या किसी गवाह का नाम दर्ज करने से रह गया है। दर्ज तो किया डिफेंस काउंसिल में आपने जहन में रखना है कि क्या कोई ऐसा गवाह है इस केस से रिलेटेड या कोई ऐसा मुल्ज़म है इस केस से रिलेटेड जो स्किप कर दिया गया है। क्या एफआईआर के अंदर मुल्ज़मान को मखसूस असला, मसलन पिस्टल है, 12 बोर रिपीटर है, 12 बोर बंदूक है, क्लाशनकोफ है, राइफल है, कारबीन है, किसी मखसूस असले से मसल्ला होना बयान किया गया है या सिर्फ आतशी असले से मसल्ला होना बयान किया गया है। नेचर ऑफ वेपन जो है आपने एफआईआर में मद्देनजर रखनी है क्रॉस एग्जामिनेशन में जाने से पहले। उसके बाद जहन में रखिएगा कि क्या मुल्ज़म फरीक से कबल अज़ वक़ूआ मदई पार्टी की आपस में जान पहचान होने के बावजूद किन किन चीज़ों को मद्देनजर रखा गया है और किस पहलू को मद्देनजर रखा गया, किस पहलू को स्किप किया गया। इस बातों को आपने जहन में रखना है कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मुल्ज़म फरीक और मुस्तगीस फरीक दोनों एक दूसरे को जानते होते हैं, लेकिन एफआईआर में जानबूझकर मुल्ज़म को नामजद नहीं किया गया होता। इस दौरानिए में वो डील करते रहते हैं और बाद दसा जब डील मुकम्मल नहीं हो पाती आ जाते हैं तमीमा बयान में और सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट में आके वो बयान दे देते हैं। क्या वक्त वकूआ मुल्ज़म की पोजीशन क्या थी? क्या मुल्ज़म को खुले चेहरे के साथ बयान किया गया है या मुल्ज़म को नकाबपोश रखा गया है? रजिस्ट्रेशन ऑफ एफआईआर में आपने ये चीज़ देखनी है। उसके बाद वक्त वकूआ क्या रात के वक्त का था? क्या एफआईआर में अगर रात का वकूआ था तो कोई सोर्स ऑफ लाइट बयान किया गया है या नहीं किया गया है? क्या एफआईआर में बयान करदा तमाम जो ज़रबे हैं वो मजरूबान के नतीजा डॉक्टरी और अगर बंदा मर्डर हो गया है तो मकतूल की पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक जो सीट्स ऑफ इंजरी हैं वो डिस्क्राइब की गई हैं या नहीं की गई हैं? क्या मेडिकल एमएलसी जो है या पोस्टमार्टम है मर्डर की सूरत में कोई ऐसी ज़रब रह तो नहीं गई जो एमएलसी में आ गई है या पोस्टमार्टम में आ गई लेकिन एफआईआर में बयान नहीं की गई है? क्रॉस एग्जामिनेशन में जाने से पहले इस बात को जहन में रख के जाइएगा। और यह भी जहन में रखिएगा कि एफआईआर में सीट ऑफ इंजरी प्रेस्क्राइब की गई है और की गई है तो क्या वो एमएलसी और पोस्टमार्टम के साथ मैच कर रही है? और क्या जो मुल्ज़मान हैं, आपको पता ही है कि अगर कत्ल में एक से ज़ायद अफराद हैं तो 34 और अगर ज़्यादा है तो 149 में फाल करता है।
302 بھی. تو کیا ملزمان اگر زیادہ ہیں تو ملزمان کو کوئی مخصوص ضربیں منسوب کی گئی ہیں، ایٹریبیوٹ کی گئی ہیں کہ فلاں نے فائر مارا اور فلاں جگہ پہ لگا، فلاں نے اس طرح فائر مارا فلاں جگہ پہ لگا، اور کیا ایف آئی آر میں بیان کردہ جو آلۂ ضرب ہے، ویپن جو ہے، اور جو ایم ایل سی ہے اور جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے، اس میں کوئی ڈفرنس تو نہیں ہے. بعض اوقات پچھلے دنوں کیس میں ہم نے دیکھا کہ کہا گیا کہ جو بندہ کلاشنکوف سے بیان کی گیا کہ اس کے پاس کلاشنکوف سے مسلح تھا اور اس نے فائر مارا جو اس کی چھاتی پہ لگا. جب پوسٹ مارٹم رپورٹ اور اس سے پہلے ایم ایل سی تھی تو اس میں یہ بات آ گئی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں کہ جناب جس بندے کو کلاشنکوف ایٹریبیوٹ کی گئی تھی وہاں پہ تو 12 بور کا چھرا یا 12 بور کا جو تھا وہ گولی برآمد ہوئی ہے. یعنی اس طرح کے جو مشکوک حالات ہیں اس کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے. اور اس کے بعد کرمنل کیسز میں جب ایف آئی آر ہو تو موٹیو جو ہے، آخر موٹیو ان کے درمیان کیا تھا، کیا وہ بیان کیا گیا ہے یا نہیں کیا گیا ہے. ایک وکیل کا کام ہے اس بات کو مد نظر رکھنا ہے. اور جب آپ نے رجسٹریشن آف ایف آئی آر سے ریلیٹڈ گواہان کے اوپر جرا کرنے کے لیے جانا ہے تو آپ نے ان سے اس بات کو لے کے آنا ہے کہ تھانہ سے جائے وقوع کس سمت میں ہے، کس سائڈ پہ ہے، اور جائے وقوع سے تھانہ کتنے فاصلے پر ہے، اور پولیس کو اطلاع وقوع کب آپ نے دی، اور پولیس کو اطلاع وقوع کس جگہ دی تھی، کیا سورس تھا. اس کے بعد کیا پولیس کو اطلاع وقوع دیتے وقت گواہان وہاں موجود تھے، مدعی کے ساتھ، مستغیث کے ساتھ. وقوع کے وقت کیا گواہان وہاں موجود تھے. کیا جو اپلیکیشن ہے اندراج مقدمہ کی وہ کسی پولیس والے نے لکھی تھی، کسی کلرک نے لکھی تھی، یا کسی وکیل نے لکھی تھی، یا مستغیث نے خود لکھی تھی. اس بات کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے. اور اس کے بعد اندراج مقدمہ اگر کسی وکیل نے اپلیکیشن لکھی، کلرک نے لکھی، یا پولیس والے نے لکھی، یا بعض اوقات سادے کاغذ کے اوپر پولیس انگوٹھا اور سگنیچر کروا لیتی ہے اور اپنی مرضی سے بیان لکھ لیتی ہے اندراج مقدمہ کا. کیا پولیس اطلاع پا کر اس وقوعے کی خود موقع پر آئی تھی اور مقدمہ درج کیا تھا. کیا مقتول کے اہل خانہ میں سے کون کون موقع کے اوپر موجود تھا اور کون کون کہاں پہ موجود تھا. یہ چیز کراس ایگزامینیشن میں نکالنی ضروری ہے. اور اگر مرڈر کیس ہے تو کیا مقتول کے بھائی اور دیگر گھر والے قتل کی اطلاع پا کر فوری طور پر جائے وقوع پر پہنچے تھے، کتنا ٹائم لگا تھا ان کو پہنچنے میں. کیا اس وقت جو آکولر وٹنسز تھے، چشمدید گواہان تھے، کیا وہ موقع پر موجود تھے، اور ان کا اس مقتول کے ساتھ وہاں پہ موجود ہونا کس طرح سے بائی نیچر تھا یا نہیں تھا، یا پاسر بائی تھے. اس چیز کو بھی مد نظر رکھیے گا. کیا پولیس مقتولان کے دیگر اہل خانہ کے جائے وقوع پر آنے کی کتنی دیر بعد وہاں پہنچی. اس کے بعد جب گواہان اندراج مقدمہ وہاں پہنچے ہیں تو میت کی پوزیشن کیا تھی، اس بات کو بھی آپ نے مد نظر رکھنا ہے. اب اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں کہ بعض اوقات پتہ چلتا ہے کہ پولیس وہاں پہ پہنچی اور انکوائری کروائی گئی، اس کے بعد پھر ایف آئی آر بعد از انکوائری پولیس نے لکھی ہے. جس طرح 324 کے اکثر ایف آئی آرز میں ہم نے دیکھتا ہوں کہ پولیس ایف آئی آر کے لیے اندراج مقدمے کی اپلیکیشن لیتی ہے اور ساری رات اس پہ ورک کرتی ہے. صبح سحری کے وقت وہ ایف آئی آر کاٹتے ہیں، پتہ کرتے ہیں کہ یہ حتیٰ کہ وہ بعض اوقات پولیس کہتی ہے کہ ہم نے ان کے موبائل کا ڈیٹا نکلوایا، تو انکوائری کے بعد ایف آئی آر آپ کو پتہ ہے وہ شیکی ہو جاتی ہے. اس بات کی انٹرپریٹیشن آپ دیکھنا چاہیں پی ایل ڈی 2007 سپریم کورٹ آف پاکستان پیج 539 میں آپ کو مل جائے گی. اور دیکھیں ایف آئی آر ہمیشہ سے یا انڈر آرٹیکل 153 قانون شہادت آرڈر 1984 کوریبوریشن کا کام دیتی ہے یا ہمیشہ کنٹراڈکشن کا کام دیتی ہے. اس بات کی انٹرپریٹیشن آپ نے اگر کرنی ہے
تو 2011 SCMR پیج 45 میں آپ کو مل جائے گی. اور بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ پراسیکیوشن کے جو وٹنسز ہیں پیش ہوئے بغیر کسی بات کو موقع پہ موجود نہیں ہوتے اور FIR میں وہ گواہ آ جاتے ہیں اور جو ریلیونٹ فیکٹس ہوتے ہیں اس کو بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں. ان کو آپ نے کس طرح سے کراس ایگزامینیشن میں فیس کرنا ہے, اس حوالے سے 2014 SCMR پیج 749 میں جو کیس لا دیا گیا ہے اس میں اتنے اچھے انداز سے بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے امپلانٹ کیے جاتے ہیں وقوع کے بعد FIR میں گواہان. دعا میں یاد رکھیے گا, انشاءاللہ اس پہ بات ہوتی رہے گی. تھینک یو. اللہ حافظ.